हेलो व्यूअर्स, मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आज बात करेंगे सीपेक के हवाले से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से। ज़िक्र तो मेरा नहीं ख़्याल कि किसी ने इस प्रोजेक्ट के बारे में ना सुना हो, उसका ताल्लुक पाकिस्तान से हो या किसी और दुनिया के मुल्क से हो, क्योंकि मतलब इसके ऊपर बात इतनी ज़्यादा हुई है या होती है कि किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी वजह से लोग इसके बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर जानते हैं। पाकिस्तान में भी इसको बड़ा मतलब एडवर्टाइज़ किया गया और बहुत सारी बातें हुई और कहा गया कि जी नेक्स्ट 5 टू 10 इयर्स में पाकिस्तान ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। बहुत अ, मतलब लाज़मी-सी बात है, हम भी इस पाकिस्तान में रहते हैं और खुशी होती है कि अगर आपका जो कंट्री है वो अच्छा होता है, तो यकीनन उसका कुछ ना कुछ असर आपकी लाइफ़ के ऊपर भी होता है। तो हमें भी लगा कि यार अच्छा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो जाएगा, रेल नेटवर्क अच्छा हो जाएगा, जो एविएशन इंडस्ट्री है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, बिज़नेस शुरू हो जाएगा और बिज़नेस होगा तो यकीनन उससे एम्प्लॉयमेंट की जो अपॉर्च्युनिटीज़ हैं वो बढ़ जाएँगी। खैर डिटेल में बात करते हैं 2014 में क्या हुआ जब शी जिनपिंग ने पाकिस्तान आना था और इमरान खान ने उस वक़्त एक सिटिंग 126 डेज़ की दी यानी धरना दिया था। और इसके बाद क्या चीज़ें हुई 2019 में एक सीपैक अथॉरिटी बनी थी। उसको ख़त्म किया गया अभी 2022 में इस मौजूदा हुकूमत की तरफ से। क्यों किया गया? इसके ऊपर भी तफ़सील से बात करेंगे। डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। बात हम करें सीपैक के हवाले से तो बात हो रही है, लेकिन इसके साथ-साथ एक चीज़ जो बड़ी इम्पोर्टेंट है 2019 में इमरान खान साहब की हुकूमत ने एक सीपैक अथॉरिटी बनाई जिसका आपको पता है कि मशहूर ज़माना जनरल रिटायर्ड आसिम बाजवा साहब उस अथॉरिटी के चेयरमैन बने। यकीनन आप अगर किसी और तरीके से नहीं जानते तो आप पापा जॉन पिज़्ज़ा को यकीनन जानते होंगे। उसकी वजह से वो काफ़ी फ़ेमस रहे हैं, बहुत मशहूर है, आजकल सीन से गायब है। खैर वो एक अलग स्टोरी है, उस पे कहीं किसी और टाइम बात करेंगे कि वो कहाँ है, लाइफ को एन्जॉय कर रहे हैं और कोई अकाउंटेबिलिटी के हवाले से बात नहीं हुई। शी जिनपिंग साहब ने 2014 में विज़िट करना था पाकिस्तान को और उसके बाद सीपैक का प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट होना था। इमरान खान साहब कहते थे कि यार ये झूठ बोल रही है ये हुकूमत अवाम से, और कोई इस किस्म का कुछ भी नहीं है। ना शी जिनपिंग ने आना है और ना इस किस्म की कुछ चीज़ है। खैर एनीवे कट अ लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट वो चीज़ हुई, उसका जब एपीएस पे अटैक हुआ, फिर उनका जो वो धरना था, वो ख़त्म हुआ। उसके बाद खैर शी जिनपिंग पाकिस्तान आए और ये प्रोजेक्ट जो है, ये स्टार्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट होने के बाद बहुत होप्स थी लोगों की। लेकिन वो होप्स जैसे-जैसे टाइम आगे की तरफ बढ़ता गया, तो वो होप्स जो हैं, वो कुछ नीचे की तरफ जाने लगी। उसकी बहुत सारी रीज़न्स थी, हैं और यकीनन रहेंगी। अच्छा, एक तो चाइना का एक अपना तरीक़ाकार है भाई, वो अपने तरीक़े से काम करते हैं। मैं ये नहीं कहता वो उनका अपना, अगर हमें नहीं पसंद तो हम ना करें, किसी और को बुला लें। लेकिन अफ़सोस के साथ कोई और हमारे यहाँ आता भी नहीं है। चाइना ही है जो आके मुख़्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स में पैसा इन्वेस्ट करता है और उससे फिर चलो लोगों को कुछ एम्प्लॉयमेंट के मौके भी मिलते हैं और अगर वो प्रोजेक्ट बन जाता है तो चलें, कुछ ना कुछ देना भी शुरू कर देता है। ये अलग बात है कि नीलम झेलम हमने उनसे बनवाया, नीलम झेलम अभी 6 महीने के लिए बंद है। मतलब अजीब किस्म की मैं हैरानगी हूँ कि मतलब हैरानगी है मुझे कि किस किस्म का डिज़ाइन बनाया गया। यानी अरबों डॉलर उस प्रोजेक्ट पे लगे, इस कौम की कमाई हमारे बिलों में अब भी एनजे सरचार्ज के नाम से एक सरचार्ज आता है इलेक्ट्रिसिटी के और वो हम लोगों से वो पैसे इकट्ठे किए गए। लेकिन अभी वो बंद इसीलिए है कि वो चाइना ने मुझे नहीं पता कि किस किस्म का डिज़ाइन उसका बनाया था। अ, मतलब इतने बड़े प्रोजेक्ट का कि वो श 1 साल के बाद वो अभी खराबी उसमें आई है और वो कह रहे हैं कि 6 महीने तक शायद इससे भी ज़्यादा टाइम लग सकता है इसको दोबारा बनने में। क्योंकि अब पीक का सीज़न था, पानी ज़्यादा होता है इन दिनों में, तो हमें कम से कम 1000 मेगावाट जो इलेक्ट्रिसिटी है, कम पैसों में वो बना के देता, तो शायद हम थोड़ा-सा सुक्का साँस लेते, लेकिन वो बंद है। खैर, इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें हैं, खैर हम उनसे बनवा रहे हैं और वो उसकी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। जो क्वालिटी होती है वो चाइना की शायद दुनिया में अच्छी होती होगी, मैं ये नहीं कहता, क्योंकि दुनिया भर में ये प्रोजेक्ट करते हैं और बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स ये लेते हैं। हो सकता है बाकी दुनिया में ये अच्छा काम करते हो, लेकिन हमारा हिसाब-किताब और है। हम कहते हैं आप भी खाओ, हमें भी खिलाओ।
تو جب ہم یہ کہتے ہیں تو یقیناً پھر وہ چیز جب ہم یہ کہیں گے کہ ہمیں بھی کھلاؤ خود بھی کھاؤ، تو وہ کہیں گے بس بیٹا ٹھیک ہے آپ بھی کھاؤ ہم بھی کھائیں گے، لیکن یہ والی چیز ہم پھر اپنے حساب سے بنائیں گے، تو پھر ایٹ دا اینڈ نقصان اس کا کنٹری کو ہوتا ہے، اور ہم جیسے جو لوگ ہیں جو اس ملک میں ہی رہیں گے اور اس ملک میں ہی رہنا ہے چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے دونوں صورتوں میں، تو وہ پھر اس کو بھگتتے ہیں۔ خیر اینی وے آتے ہیں اصل مدعے کی طرف۔ سی پیک تو خیر شروع ہوا اور پھر میاں نواز شریف کا سلسلہ آیا، میاں نواز شریف ڈسکوالیفائی ہوئے، پھر جو ہے وہ حکومت تو خیر چینج نہیں ہوئی، ان کے کسی اور شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر بنے، 2018 میں عمران خان صاحب آئے۔ عمران خان صاحب نے خیر اس پروجیکٹ کو اچھا خاصا دھچکا دیا، جو کہتے ہیں کہ جی امریکہ جو ہے وہ مجھ سے خوش نہیں تھا، حالانکہ امریکہ جتنا خوش عمران خان صاحب سے ہوگا وہ میرا نہیں خیال کہ کسی اور سے ہوگا، آصف علی زرداری سے یا میاں نواز شریف صاحب سے۔ تو اس نے اچھا خاصا مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ پٹا بٹا دیا، لپیٹ کے رکھ دیا اس پروجیکٹ کو انہوں نے۔ پھر سی پیک اتھارٹی بنی، لیکن سی پیک اتھارٹی کے ہمیں کوئی کچھ ایک دو پریس کانفرنسز مجھے یاد ہے، جو ہوشاب ایک بلوچستان کا علاقہ ہے ساؤدرن بلوچستان کا، وہاں پہ جنرل صاحب جو ہے وہ کھڑے ہو کے روڈ پہ اور وہ میڈیا ٹاک کر رہے ہیں، کوئی میپس ویپس لگائے ہوئے تھے کہ یہ وہ، لیکن اس کے بعد ہمیں کوئی چیز آن گراؤنڈ نظر نہیں آئی۔ خیر اگر آپ لوگوں کو نظر آ جائے تو مجھے بھی بتا دیجیے گا، اچھی بات ہے، اچھی چیزیں ہوتی ہیں تو اس کو کہنا چاہیے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور دنیا کے سامنے بھی لانا چاہیے۔ خیر اینی وے تو وہ چیز کرتے کرتے 2022 آیا، حکومت چینج ہوئی، عمران خان صاحب گھر چلے گئے، اور اس کے بعد میاں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم سی پیک کو دوبارہ سے چلانا شروع کریں گے۔ ایک رکی ہوئی چیز کو دوبارہ سٹارٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، یہ سب کو پتہ ہے، یہ دنیا کا قانون اور دستور ہے کہ اگر کوئی فیکٹری آپ کی 1 سال یا 2 سال بند ہوتی ہے، دوبارہ آپ اس کو رننگ میں لے کے آنے کے لیے پھر آپ کو اتنی محنت کرنی پڑتی ہے جتنی نئی فیکٹری لگانے میں آپ کو کرنی پڑی ہوگی۔ یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ، خیر شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ چائنا جائیں گے، لیکن چائنا تو وہ نہیں گئے، باجوہ صاحب گئے، لیکن یہ کہ بات چیت وغیرہ شاید ان کی فون وون پہ رابطے وابطے رہتے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی جسے کہتے ہیں فروٹفل کوئی قسم کی چیز نظر نہیں آئی۔ کمپنیز ناراض ہوئی، خیر وہ سارا کچھ ہوا، اب بھی جا کے حکومت نے کہا کہ یار سی پیک اتھارٹی کوئی ختم کرنا ہے۔ اس کی وجہ انہوں نے بتائی کہ جب سے یہ اتھارٹی بنی ہے ایک سنگل ڈالر کی انویسٹمنٹ نہیں آئی ہمارے پاس اس اتھارٹی کے ذریعے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی، یہ احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں اور یہ ریکارڈ پہ موجود ہے، میں کوئی اپنی طرف سے اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آج کل ویسے ہی وہ کیا کہتے ہیں اس کو کہ ہیلے بہانے ڈھونڈ کر ہتکڑیاں لگا کر اور تپڑ مار کر نظر آ رہا ہوگا آپ لوگوں کو۔ خیر اینی وے وہ ایک افسوسناک چیپٹر ہے ہماری سوسائٹی کا یا ہماری کنٹری کا، جو ایک دفعہ پھر ہم اس لیول پہ پہنچے کہ یہ سارا کچھ ہو رہا۔ وہ کہتے ہیں احسن اقبال صاحب نے لاسٹ ویک میں ایک جگہ پہ وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے کیا کہا، not a single dollar has been invested in the CPEC project after the creation of this authority۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایک سنگل ڈالر نہیں آیا جو انویسٹمنٹ ہم کہیں۔ اچھا ایک طرف کچھ لوگ یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ کیا چائنا کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں ایز اے آئرن بردر، مطلب ہمالیہ سے اونچے، سمندر سے گہرے، شہد سے میٹھے، تو کیا اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے کہ یہ چیز ہو، لیکن یہ اتھارٹی عمران خان صاحب نے جس مقصد کے لیے بنائی تھی وہ کچھ اور تھا، وہ کچھ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا تھا جابس میں۔ اس کا تعلق نہ تو سی پیک سے تھا، نہ اس کنٹری سے تھا، نہ اس کی ڈیولپمنٹ سے تھا، وہ کچھ اور تھا، کیونکہ کہا جاتا تھا ان کو جہاں سے کہ بھائی یہ ان کو اکاموڈیٹ کر لیں، ان کو اکاموڈیٹ کر لیں، تو خان صاحب کہتے ہیں یار میں آیا ہی اسی لیے ہوں آپ لوگوں کی خدمت کے لیے۔ تو وہ خدمت کرتے تھے، لیکن خدمت کے ساتھ ساتھ ہمارا وہ بیڑا غرق کرتے رہے۔ خیر سپیک بھی سلو ڈاؤن ہے، اس کے بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ سائٹ پہ کیے گئے ہیں، جس میں ML1 ML2 کا پروجیکٹ ہے، اس کے اوپر کچھ نہیں ہو رہا۔ پھر بلوچستان کے اندر کچھ چیزیں چل رہی تھی وہ بھی رک گئیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ کچھ روڈ انفراسٹرکچر تھا، آئی ایم ایف نے بھی ہمارے اوپر کچھ قدغنیں لگائیں اور کہا کہ بھائی آپ ہم سے ادھار لے لیتے اور آپ جا کے پھر اس کو سی پیک میں جو پروجیکٹس آتے ہیں اور وہ پیسہ لگاتے ہیں تو آپ چائنا کو پکڑا دیتے ہو۔ تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ابھی ایک دو بڑے پروجیکٹ جو سی پیک، ایک داسو ڈیم ہے
جس پہ دوبارہ کام شروع ہوا ہے پچھلے سال، اس پہ جو حملہ ہوا تھا اس کے بعد تقریباً 1 سال اس پہ بھی کام رکا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ ایک آپٹیکل فائبر کی بات ہو رہی تھی، اور 2016 سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ ایک آپٹیکل فائبر جو ہے وہ چائنا سے آئے گا، اور ہمیں پھر ہماری جو ڈپینڈنسی جو ویسٹرن اس پہ ہے تو وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن وہ بھی، اس کے پیچھے کیا ریزنز تھے؟ وہ یہ ریزنز تھے کہ آپ کنٹرول کر سکیں گے اپنے انٹرنیٹ کو، جس طرح چائنا کرتا ہے۔ میں اور آپ اگر بات کرتے ہیں تو یہ پھر اس طریقے سے ممکن نہ ہو پائے، اسی لیے انہوں نے وہ آپٹیکل فائبر جو ہے، اور کہہ کے اس کو کنیکٹ ہم کریں گے بلوچستان میں گوادر پورٹ کے ساتھ، لیکن وہاں تو پہلے یار عام فون سے ہی کام نہیں کرتا، تو 3G اور 4G تو پھر دور کی بات کرتے ہیں، لیکن وہ کوئی اسٹیبل انٹرنیٹ نہیں ہوتا۔ ایون وہاں پہ جو 5 اسٹار ہوٹل ہے، پل کنٹیننٹل ہوٹل، اس کے اندر میں خود رہا ہوں 2 دفعہ، تو وہاں پہ بھی ان کا جو وائی فائی سسٹم ہے وہ بھی کافی سلو ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ یقیناً انہوں نے اتنا پیسہ لگایا ہوا، اور وہ اتنا پیسہ لوگوں سے چارج کرتے ہیں، تو پھر یقیناً وہ اسٹیٹ آف دا آرٹ ہوتا ہے ان کا، کہ ہوٹل جو 5 اسٹارز ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے یہ والی چیزیں کوالٹی کی دیتے ہیں کہ یار کل کو لوگ ہمارے پاس آیا کریں۔ تو وہاں کی یہ میں بات بتا رہا ہوں، تو باقی کا تو خیر چھوڑ دیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اب سی پیک اتھارٹی ختم کر دی گئی، اور دوسری جو ہمیں شہباز شریف صاحب جس وقت انہوں نے چارج لیا ایز اے پرائم منسٹر، تو جو ہمیں جذبہ نظر آ رہا تھا وہ کچھ مدھم سا پڑ گیا ہے۔ میں یہ تو نہیں دعویٰ کر رہا کہ یار ان کے ساتھ ہمارے کوئی جھگڑا نہیں ہے ہمارا چائنا کے ساتھ، یہ بالکل کلیئر ہے، کوئی جھگڑا ہمارا ان کے ساتھ نہیں ہے، لیکن وہ انویسٹر ہے، وہ پیسہ لگاتا ہے مارکیٹ میں، وہ سیٹ ہے، وہ پیسہ لگا رہا ہے۔ جب وہ پیسہ لگاتا ہے تو وہ کہتے ہیں بھائی مجھے اس کے اوپر ریٹرن اچھا ملنا ہے، اگر وہ ملے گا اچھا۔ ان کے کچھ پاور سیکٹر میں پیسے پھنسے ہوئے تھے، وہ شاید اس حکومت نے کچھ ریلیز کیے ہیں تو وہ تھوڑے سے سنبھلے اور انہوں نے سکا سانس لیا ہے، وہ ایک اور چیز ہے۔ اچھا وہ پھر اس طریقے سے، اور وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ان کے بہت سارے کنسرنس تھے، وہ بھی شاید باجوہ صاحب نے ان کو میرے خیال میک شور کیا ہے، تو وہ باجوہ صاحب کی بات پہ یقین بھی کرتے ہیں۔ باقی تو میری بات تو خیر کیا یقین، مطلب پرائم منسٹر کی بات پہ یقین نہیں کرتے تو فخر یوسف کی بات پہ کیا یقین کریں گے؟ تو وہ چیزیں وہ بھی ایک ریزن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب کیونکہ ہم آئی ایم ایف کے سامنے بھی پھنسے ہوئے ہیں، آئی ایم ایف ہمیں کہتا ہے کہ بھائی یہ چیزیں آپ نے نہیں کرنی، اگر آپ کریں گے تو ہم آپ کو ایسا پندہ ڈالیں گے کہ آپ یاد کریں گے، تو وہ بھی ایک ریزن ہے تھوڑا سا ہمارا جو لوگ۔ اچھا تیسری وجہ بھی میں آپ کو بتا دوں، تیسری وجہ کیا ہے؟ تیسری وجہ یہ ہے کہ اب جو ہمارے لوگ ہیں جو فیصلہ سازی کرتے ہیں، جو ڈیسیجن میکرز ہیں، ان کو یہ پتا چل رہا ہے کہ یار یہ کام جو ہے، ابھی تو ہم رو رہے ہیں آئی ایم ایف کے سامنے، پھر ہم روئیں گے چائنا کے سامنے، حالانکہ چائنا کے سامنے ہم پہلے بھی روئے ہیں، اور آئی ایم ایف کے سامنے پہلے بھی روئے اور اب بھی رو رہے ہیں۔ تو وہ پیسہ ویسا بھی انہوں نے اب تھوڑا سا ہاتھ کھینچا ہوا ہے چائنا، اس طریقے سے ہمیں وہ پیسے نہیں دے رہا جو پہلے ہم مطلب کہہ دیتے تھے، تو چلو 1 ارب 2 ارب ڈالر کہتے چلو یار رکھ لو اپنا کام کر لو پھر کر لینا، تو وہ چیز اب ختم ہوئی۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ شہباز شریف صاحب کے، میں آپ پرانی میری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، اور میں نے غالباً اس پہ بات بھی کی ہوئی ہے، مجھے یاد ہے، تو وہاں پر مطلب یہ بات بڑی مشہور ہے کہ جس وقت وہ پنجاب کے سی ایم تھے تو ان کے چائنا کے ساتھ بڑے تعلقات، ان کے بڑے بھائی نواز شریف کے بڑے اچھے تعلقات، تو اس لیے اب سی پیک شاید بڑا دوڑے گا، لیکن وہ چیز کم از کم میری انفارمیشن کے مطابق وہ چیز نظر نہیں آ رہی۔ حالانکہ احسن اقبال صاحب بھی تگڑے آدمی ہیں، قابل آدمی ہیں، لیکن سی پیک اتھارٹی کو ختم کرنا وہ تو میرے خیال میں اچھا ہی کیا، کیونکہ جس طریقے سے وہ اکاموڈیٹ کرنے کے لیے ایک ادارہ بنا ہوا تھا کہ چلیں کچھ لوگوں کو وہاں پہ جا کے اچھی اچھی جابز دو، عیاشیاں کرواؤ ان کو، تو وہ تو اس لیے بنا ہوا تھا کہ اس کی کوئی انویسٹمنٹ اس کی وجہ سے کچھ بھی نہیں آ رہی، تو پھر فائدہ کس چیز کا، ایویں فضول کا خرچہ، کہتے کایا پیا کچھ نہیں اور گلاس توڑا بار آنے کا، وہی والی بات سی پیک اتھارٹی کی بھی تھی۔ لیکن اس کے جو مختلف اسپیکٹس ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ریزنز ہیں، اور لازمی سی بات ہے اب ہم اخبارات میں، نیوز پیپرز نے، ٹی وی پہ، اور جی مختلف ایڈورٹائزمنٹس چل رہی ہوتی تھی، یہ سارا کچھ، یہ جو آپ کو پکچر میں نظر آ رہا ہے ٹرین، ہم سمجھ رہے تھے کہ یار اس طرح کی ٹرین جو ہے ہم پشاور سے بیٹھیں گے اور گھوم کر کے جو ہے ہم کراچی پہنچیں گے نا، مطلب
तेज़ ट्रेन होगी ना 2 250-300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाएगी तो यार ज़ूम करके तो 7-8 घंटे में पहुँच जाएगी। सिर्फ 1600-1700 किलोमीटर का डिस्टेंस है तो आराम से कौन से 8-9 घंटे में आप सुबह को आप बैठे तो शाम को आप मतलब आराम से खाना जो है आप कराची में जाके खाएँगे। अच्छा सुबह को आप वहाँ से या शाम को आप बैठे, सुबह आपने नाश्ता जी पेशावर के पराठे और ज़बरदस्त किस्म की दूध पत्ती के साथ अंडा फ्राई करके, तो रोड के किनारे पे बड़े-बड़े मज़ेदार छोटे-छोटे रेस्टोरेंट्स है लेकिन बड़ा मज़ेदार उनका पराठा होता है, तो आप वो कर सकते थे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बल्कि वो ट्रेन की जो हमारा ट्रैक है, वो मज़ीद कुछ ऐसा जो है ना डगमगा रहा है और वो बेचारे रेलवे के जो एम्प्लॉइज़ हैं, मैंने खैर उनको देखा, आई रियली एप्रिशिएट देम कि वो लोग अपने जो उनके पास रिसोर्सेज़ है अवेलेबल या जो मिनिस्ट्रीज़ के पास अवेलेबल रिसोर्सेज़ है, थोड़ा-थोड़ा करके वो ट्रैक को बेहतर कर रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में अच्छी बात है क्योंकि भई हमारे पास अफ़ोर्डनेस तो है नहीं 7-8 अरब डॉलर की। पहले ही कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, तो फिर आप 7-8 अरब डॉलर अगर इस ट्रेन पे लगाते हैं और फिर ट्रेन का टिकट जो है अगर अभी बिज़नेस क्लास का 8,000 रुपए टिकट है, तो फिर वो कम से कम भी 20,000 का होगा कराची का। तो भई लोगों के पास सीधी-सी बात है, हमारे यहाँ बिज़नेस क्लास में भी खैर रश होता है, मैं ये नहीं कहता, मैंने अभी 2-3 दफ़ा ट्रैवल किया। बट द थिंग इज़ कि हमारा लोग ये देखते हैं कि यार जो टिकट 2-3 हज़ार या 4,000 रुपए में मिल सकता है, तो वो कहें यार 8,000 रुपए का क्यों ले या 10 या 12,000 का स्लीपर क्यों ले? लाज़मी सी बात है, नहीं अफ़ोर्ड अगर कर सकता बंदा तो क्या लेगा? सिंपल इज़ दैट। तो वो फिर उस ट्रेनों के टिकट और वो सारी चीज़ें भी बढ़नी हैं। तो मेरे ख़्याल हुकूमत ने इसको सोच लिया कि अच्छा गवादर एयरपोर्ट की जी बड़ी बातें होती थी, मुकम्मल खामोशी है। गवादर पोर्ट की बड़ी बातें होती थी, कह रहे कि जी वहाँ पे मट्टी भर गई है, मुझे नहीं पता क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, ये भी एहसन इकबाल साहब की बात है कि इसकी सफाई नहीं करवाई गई, मुझे नहीं पता कि वो क्या सीन होता है, क्योंकि जो एक्सपर्ट्स होंगे वो बता सकते हैं कि जी वहाँ पे अब बड़े जो शिप्स होते हैं, वो वहाँ पे डॉक नहीं कर सकते। तो ये सारी चीज़ें मतलब समझ नहीं आ रही कि हम वावेला इतना करते हैं, चीखते, चिल्लाते हैं, शोर-शराबा और मतलब जिसे कहते हैं ना कि वो कहते हैं कि कूदा पहाड़ और निकला चूहा। यार मतलब अच्छा $62 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट 62 बिलियन डॉलर अब कुछ भी नहीं है, कोई नहीं बोल रहा कि 62 बिलियन डॉलर या 162 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट, खामोशी। तो अब लग ऐसा रहा है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं वो उनको आ रहा है कि यार ये महँगे प्रोजेक्ट्स हैं, ये हमारे मज़ीद गले में पड़ेंगे। तो ग़ालिबन उन्होंने ये सोचा है कि यार मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने कोई ताल्लुकात ख़राब कर लिए और ना ख़राब करने चाहिए, ये बिल्कुल कोई तरीका नहीं है। किसी भी दुनिया का मुल्क किसी दूसरे के साथ इस तरह नहीं कर सकता। लेकिन आप एक तरीके से जहाँ पे आपको फ़ायदा नज़र आता है वो आप प्रोजेक्ट कर लें, जहाँ पे आपको फ़ायदा नज़र नहीं आता, फॉर गॉड सेक वो प्रोजेक्ट ना करें क्योंकि वो कर्ज़ा आपने तो देना नहीं है सर। आपने हमारे बिजली के बिलों में आज भी बल्कि कल वो उन्होंने असेंबली में सेनेटर मुश्ताक साहब ने बिल दिखाया कि यार 5,000 की बिजली है तो 7,000 उसमें फ्यूल एडजस्टमेंट के चार्जेस आए हैं। सोचे ज़रा। तो वो सर आपने हमारी चीखें मज़ीद निकलवानी है, मज़ीद हमें जो है ज़लील करना है, मज़ीद हमें डंडा देना है, तो बजाए इसके भई हमें वो वाले प्रोजेक्ट्स नहीं चाहिए, जिससे मज़ीद हम यहाँ तक आ चुके हैं। नाक हमारी जो है ना यहाँ तक डूब चुकी है, साँस लेने की जगह भी अब ख़त्म हो गई है। लेकिन ख़ैर एनीवे देखते हैं कि अब क्या होता है, मज़ीद इसकी क्या अपडेट्स आती है सीपैक के हवाले से, मैं क्लोज़ली आई एम ट्राइंग टू मॉनिटर दैट। तो जो-जो भी चीज़ें होंगी यकीनन आपको अपडेट करेंगे, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।